बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम अज़ीज़ तलबा व तालिबात, गज़ाला डार उर्दू दरस के इस यूट्यूब चैनल में आपको खुशामदीद कहती हैं। आज के इस सबक में हम देखेंगे कि दरख्वास्त यानी एप्लीकेशन किस तरह लिखी जाती है। इसमें आप देखिए, आपको नज़र आ रहा होगा कि पैगाम रसानी के मैसेज भेजने के पुराने तरीके क्या थे और आजकल के तरीके क्या हैं, यानी कदीम ज़माने के और जदीद ज़माने के पैगाम रसानी के तरीके क्या हैं। पहले पहले कबूतर के ज़रिए पैगाम भेजा जाता था, फिर ये डेवलप हुआ पोस्ट कार्ड में और ख़त लेटर की शक्ल में, और डाकिया घर घर जाके इनको तकसीम करता था। और तेज़ पैगाम भेजने के लिए टेलीग्राम ईजाद हुआ। वक्त के साथ साथ तरक्की हुई और कंप्यूटर की ईजाद ने इसमें एक इनकलाब पैदा कर दिया। अब पैगामात बहुत आसानी से बहुत जल्दी ईमेल के ज़रिए भेजे जाते हैं, और इसके लिए मोबाइल फ़ोन और मोबाइल फ़ोन की ईजाद ने भी पैगाम रसानी को बहुत ही तेज़ रफ्तार कर दिया। अच्छा, खतूत जो हैं ये दो तरह के होते हैं, यानी ख़त जो है हम दो तरह का लिखते हैं। एक हमारे ज़ाती ख़त होते हैं जिसे हम इनफॉर्मल लेटर कहते हैं, और एक वो खतूत होते हैं जो हम अपने कारोबार, बिजनेस या प्रिंसिपल के नाम लिखते हैं, जिन्हें के फॉर्मल लेटर कहा जाता है। अच्छा, ये फॉर्मल लेटर जो हैं इनको उर्दू में हम रस्मी ख़त कहते हैं या बाज़ाब्ता ख़त। एक बाज़ाब्ता ख़त उन लोगों को लिखा जाता है जिनके साथ हमारा कोई ज़ाती ताल्लुक़ नहीं होता, यानी हमारे जो कारोबारी खतूत होते हैं और जो हम मुख्तलिफ महकमों के अफसरों को या प्रिंसिपल के नाम लिखते हैं, वो ख़त रस्मी ख़त या बाज़ाब्ता ख़त होता है और उसमें हम ज़ाती बातें नहीं लिखते। कारोबार से मुतल्लिक ये ख़त हो सकता है, दरख्वास्त या ख़त प्रिंसिपल के नाम हो सकता है, हुकूमत को दरख्वास्त फार्म लिखा जाता है, महकमों को लिखे गए ख़त, एडिटर को लिखा गया ख़त वगैरह को बाज़ाब्ता ख़त या रस्मी ख़त कहते हैं। रस्मी खतूत की ज़बान आसान और शाइस्ता होती है, यानी सिविलाइज्ड लैंग्वेज होती है इसकी। ये सिर्फ काम या हमारी परेशानी को ज़ाहिर करते हैं और इसमें कोई ज़ाती बातें नहीं होती। अज़ीज़ तुलबा और तालिबात, यहाँ मैंने एप्लीकेशन का फॉर्मेट जो है वो ड्रॉ किया है। जो हम एप्लीकेशन लिखते हैं उसका फॉर्मेट अलग है, और जो हम लेटर लिखते हैं यानी जो हमारा ज़ाती ख़त होता है उसका फॉर्मेट अलग है। हमारे CBSE सिलेबस में 5 नंबर का लेटर शामिल है, जो कि ज़ाती ख़त भी हो सकता है और एप्लीकेशन भी हो सकती है। यहाँ मैं आपको एप्लीकेशन का फॉर्मेट समझाने की कोशिश करती हूँ, और इसके दूसरे हिस्से में किसी अगले सबक में हम ज़ाती ख़त लिखने का फॉर्मेट जो है उसको समझने की कोशिश करेंगे। यहाँ देखिए, मैंने ऊपर 2 लाइन ड्रॉ की हैं। अगर हम प्रिंसिपल के नाम ख़त लिख रहे हैं तो पहली लाइन पे ये होगा कि मोहतरम जनाब प्रिंसिपल साहिब, और सेकंड लाइन जो है उसमें हमें स्कूल का नाम लिखना होता है, लेकिन बोर्ड के इम्तहान में या इम्तहान के दौरान चूँकि हम वो एक एग्ज़ामिनेशन रूम में लिख रहे हैं, इसलिए स्कूल का नाम नहीं लिखा जाता। अल्फ़ाबेट्स डाल दें, कमरा इम्तहान लिख दें, ये काफ़ी है। एक छोटी लाइन जो मैंने ड्रॉ की है उसमें जनाब आली यानी रिस्पेक्टेड सर। उसके बाद आप देखिए मिडल में जो लाइंस ड्रॉ की गई हैं उसमें आप मैटर लिखेंगे। जो भी क्वेश्चन आपको पूछा गया है, जो उसका मैटर आपको बनाने के लिए कहा गया है लेटर का, उसको आप इसके मिडल में लिखने के बाद आखिर में जो एक लंबी लाइन ड्रॉ की है उसमें आप शुक्रिया अदा करेंगे। फिर जो छोटी 3 लाइन आपको नज़र आ रही हैं उसमें एप्लीकेंट, उसमें अगर वो कलेक्टिव है, मोहल्ले की तरफ से लिखी गई है या ग्रुप की तरफ से लिखी गई है तो उसका जिक्र करेंगे, और लास्ट में आप जो है वो तारीख डालेंगे। तो ये इसी नमूने के ऊपर हम देखते हैं कि हमने एप्लीकेशन किस तरह से तैयार की है। ये देखिए, ये फ़ीस माफ़ी की दरख्वास्त है जो कि हम प्रिंसिपल के नाम लिख रहे हैं। मोहतरम जनाब प्रिंसिपल साहिब, ये देखिए अल्फ़ाबेट्स डाले हैं या कमरा इम्तहान, हमने स्कूल का नाम नहीं लिखा। जनाब अली, गुजारिश है कि मैं आपके स्कूल में जमात दखम की तालिबा हूँ और गुज़िश्ता 5 साल से ज़ेरे तालीम हूँ। मेरे 2 छोटे बहन भाई भी इसी स्कूल में तालीम हासिल कर रहे हैं।
والد صاحب کی آمدنی کم ہونے اور فیس کی زیادتی کی وجہ سے تعلیم کا سلسلہ جاری رکھنا ناممکن ہو گیا ہے۔ آپ سے درخواست ہے کہ کم از کم میری فیس معاف فرما کر مجھ پر احسان فرمائے۔ مجھے علم حاصل کرنے کا بے حد شوق ہے اور میں ایک ہونہار طالبہ ہوں۔ اچھے نتائج لا کر اسکول کا نام روشن کروں گی۔ عز فقط آپ کی تابع دار شاگرد، نام کی جگہ پھر الفابیٹس ڈالیں گے، جماعت دخم ہے اور نیچے آپ تاریخ لکھیں گے۔ اب دیکھیے مکان میں چوری ہو گئی، اس کے لیے پولیس انسپیکٹر کے نام ہمیں اپلیکیشن لکھنا ہے۔ بخدمت جناب پولیس انسپیکٹر صاحب، ہم محلہ یعنی ایریے کا نام لکھنا ہے تو ہم نام نہیں ڈالیں گے، کمرہ امتحان لکھ دیں گے۔ جناب عالی، گزارش ہے کہ کل رات کچھ چور میرے گھر میں داخل ہوئے اور نقدی اور زیورات چوری کر کے لے گئے۔ چوری کی رپورٹ فوراً قریبی پولیس چوکی پر درج کرائی گئی، لیکن ابھی تک کوئی کارروائی عمل میں نہیں آئی۔ آپ کو توجہ دلاتے ہوئے آپ سے التماس یعنی گزارش ہے کہ اس سلسلے میں جلد کارروائی کر کے شکر گزار فرمائیں۔ آپ کا مخلص، آپ کا yours sincerely، درخواست گزار، نام کی جگہ الفابیٹس اور نیچے اس کے تاریخ آپ لکھیں گے۔ ہمارے محلے میں صفائی کا انتظام ٹھیک نہیں ہے، ہمیں بلدیہ انسپیکٹر کے نام اپلیکیشن لکھنی ہے۔ محلے میں صفائی کے لیے بلدیہ انسپیکٹر کے نام درخواست لکھیے۔ بخدمت جناب بلدیہ انسپیکٹر صاحب، محلہ پھر وہی کمرہ امتحان۔ جناب عالی، گزارش ہے کہ ہمارے محلے میں صفائی کا انتظام انتہائی ناقص ہے۔ غلاظت کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں، کئی دن تک بلدیہ کے خاکروب صفائی کے لیے نہیں آتے۔ مکھیوں اور مچھروں کی بختات ہے، اوپر سے برسات کے موسم کی آمد ہے، بیماریاں پھیلنے کا خدشہ ہے۔ آپ سے التماس ہے کہ جلد از جلد محلے کی صفائی کا انتظام کیا جائے اور اہل محلہ کو اس تکلیف سے نجات دی جائے۔ درخواست گزار، اہل محلہ۔ اب یہاں پہ محلے کے لوگ ہیں، زیادہ لوگ ہیں، کوئی ایک پرسن یا ایک آدمی یہ اپلیکیشن نہیں لکھ رہا بلکہ محلے کی طرف سے لکھی جا رہی ہے۔ تو اہل محلہ یعنی رہنے والے لوگ اور نیچے اس کے آپ تاریخ لکھیں گے۔ پرنسپل کے نام درسی کتب منگوانے کے لیے درخواست لکھیے۔ محترم جناب پرنسپل صاحب، اب اسکول کا نام نہیں لکھیں گے، وہی الفابیٹس ڈال دیں گے۔ جناب عالی، گزارش ہے کہ ہمارے بک سٹور میں اردو کی درسی کتب دستیاب نہیں ہیں۔ ضرورت کے پیش نظر مشہور کتب خانوں سے بھی رابطہ کیا گیا ہے، لیکن کامیابی نہیں ملی۔ کتابوں کی عدم موجودگی سے پڑھائی کا بہت حرج ہو رہا ہے۔ ہماری بورڈ کی کلاس ہے اور وقت کی قلت ہے۔ آپ سے التماس ہے کہ درج ذیل کتابیں جلد از جلد فراہم کی جائیں تاکہ ہم پڑھائی پر پوری توجہ مرکوز کر سکیں۔ عین نوازش ہوگی، کتابوں کی فہرست درج ذیل ہے۔ جان پہچان 10ویں جماعت کے لیے، اردو قواعد و انشاء ثانوی جماعتوں کے لیے۔ درخواست گزار، اب چونکہ ساری طالبات کی طرف سے بات کی جا رہی ہے اس لیے طالبات جماعت دخم، اور اس کے بعد آپ اس میں تاریخ لکھیں گے۔ آپ کے گاؤں میں بینک اور اسکول کی سہولت نہیں ہے۔ اپنے علاقے کے ڈپٹی کمشنر کے نام اسکول اور بینک کے اجراء کے لیے درخواست لکھیے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ یہ درخواست کیسے لکھی جائے گی۔ بخدمت جناب ڈپٹی کمشنر صاحب، ضلع کمرہ امتحان۔ جناب عالی، گزارش ہے کہ ہمارے گاؤں میں تقریباً 500 گھر آباد ہیں، لیکن گاؤں میں بنیادی سہولتیں دستیاب نہیں۔ اسکول نہ ہونے کی وجہ سے یا تو بچے تعلیم جیسی نعمت سے محروم رہ جاتے ہیں یا والدین کو خصوصی انتظام کرنے پڑتے ہیں اور بچوں کو شہر بھیجنا پڑتا ہے، جو مشکل بھی ہے اور مہنگا بھی، اور ہر کوئی اس کی استطاعت نہیں رکھتا۔ آپ سے التماس ہے کہ ہمارے گاؤں میں مدرسے کی سہولت فراہم کی جائے۔ ہماری ایک اور مشکل بینک کی عدم موجودگی ہے، جس کی وجہ سے گاؤں کے لوگوں کو کئی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ خرید و فروخت اور رقم کی منتقلی کے لیے شہر جانا پڑتا ہے، اس میں بہت سا وقت ضائع ہوتا ہے
اور یہ طریقہ محفوظ بھی نہیں۔ آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ گاؤں کے رہائشیوں کے لیے بینک کا اجرا کیا جائے۔ العارض یعنی اپلیکیشن لکھنے والے کون لوگ ہیں؟ زمینداران، زمیندار جو ہیں گاؤں کے، اور گاؤں کی نام کی جگہ پہ الفابیٹس اور پھر تاریخ۔ عزیز طلباء و طالبات، اسی پیٹرن کو سامنے رکھتے ہوئے آپ یہ اپلیکیشنز لکھیے اور ان کی پریکٹس کیجیے۔ پرنسپل کے نام اپنے مضمون کی تبدیلی کے لیے درخواست لکھیے۔ پرنسپل کے نام سیکشن کی تبدیلی کے لیے درخواست لکھیے۔ آپ کی بہن کی شادی ہے، پرنسپل کے نام درخواست لکھ کر 1 ہفتے کی چھٹی طلب کیجیے۔ امید ہے کہ آپ کو اپلیکیشن لکھنے کا طریقہ اور اس کا فارمیٹ سمجھ میں آ گیا ہوگا، اور امید ہے کہ آپ اس کی پریکٹس بھی کریں گے اور انشاءاللہ اس میں اچھی کامیابی بھی حاصل کریں گے۔ ایک دوسرے سبق میں ہم ذاتی خط لکھنے کی پریکٹس کریں گے۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔